अस्सलाम वालेकुम। क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल पे आप सबको दिल से खुश आमदीद। मुझे मालूम है आप लोग मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। हाँ, क्या कहा? नहीं कर रहे थे? अच्छा जी। तो चलें, अब तो मैं आ गई हूँ और लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग नावल की एपिसोड। अगर आप लोग मेरा इंतज़ार नहीं कर रहे थे तो चलें, मैं रहने देती हूँ। ओहो, मैंने अपना तारुफ तो करवाया ही नहीं ना। तो जनाब, मैं हूँ तुबा कामरान और मैं लाती हूँ क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल पे बहुत ही मज़े मज़े के नावल्स जो ले जाते हैं आपको एक अलग ही दुनिया में, जहाँ तजस्सुस आपके जहन में सवाल उठाता है तो वहीं कुछ ऐसा मोड़ भी आता है जहाँ आप बेसाख्ता कह के लगा उठते हैं। क्यों, ठीक कहा ना मैंने? अब तो पहचान गए होंगे और अब यकीनन आप लोग इंतज़ार कर रहे होंगे कि कब मैं नावल दरियाना इश्क की अगली एपिसोड स्टार्ट करती हूँ। लेकिन जनाब, स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे हमेशा की तरह एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि यूं ही हमारे चैनल पे आने वाले ऐसे ही मज़े मज़े के और इंटरेस्टिंग नॉवेल्स आपको सबसे पहले पढ़ने या सुनने को मिलें। तो चलें अब स्टार्ट करते हैं दरियाना इश्क एपिसोड 11। क्या हुआ बेटा, मूड क्यों ख़राब है? शाम को किंजा बेगम ने अलीना को ख़राब मूड के साथ लॉन में बैठे देखा तो उसके पास बैठते हुए पूछने लगी थी। कुछ नहीं पप्पो, बस ऑफिस से कॉल आई थी। ये आपकी सहेली के बाकी बच्चे तो ठीक ठाक हैं, पर वो आहन न जाने क्या समझता है ख़ुद को। कल 3 घंटे अपने कैबिन में इंतज़ार करवा कर उसे सुकून नहीं मिला, जो आज कॉल करवा कर वापस ऑफिस आने का हुक्म जारी कर दिया। अलहीना ने तंज़िया अंदाज में कहते किंजा बेगम को मुस्कुराने पर मजबूर किया था। पहले अपनी मंगेतर से कहता है कि मिस अलीना को बोलो किसी होटल में रुक जाएं। क्यों? क्योंकि उनकी जनाब की कोई अहम मुलाकात आ गई थी और वो मुकर्रर वक्त पर मुझसे नहीं मिल सके। प्रोफेशनलिज्म नाम की कोई चीज़ नहीं है उसमें। अलीना किंजा बेगम को देखते हुए एक बार फिर भड़क उठी थी। बेटा, इसीलिए तो महराज भाई कहते थे कि अपनी कंपनी के साथ काम करो। जब दूसरे लोगों के साथ काम करो तो ये उम्मीद मत रखो कि वो आपके मिजाज के मुताबिक चलेंगे। हर किसी को मार्जिन देना चाहिए। आहन के काम करने का भी अपना अंदाज है। अब अगर फैसला किया है तो थोड़ा बर्दाश्त भी कर लो। किंजा बेगम ने उसे समझाते हुए लहजे में कहकर उसके सर पे हाथ फेरा था। आप ठीक कह रही हैं पप्पो, मगर हफ्ते में 2 दिन ऑफिस जाना है, ये कंडीशन तो उन्होंने खुद ही रखी थी। मैं अपने वादे के मुताबिक वक्त पर मौजूद थी और वो शख्स मुझे इंतज़ार करने का कहकर चला गया और लौटा ही नहीं, और अब मुझ पर तंज करता है कि मुझसे ये सब बर्दाश्त नहीं होता, तो मुझे अपने बाप की कंपनी में ही काम करना चाहिए था। अलीना ने कुड़ते हुए किंजा बेगम से कहा तो वो मुस्कुरा कर रह गईं। आप हंस रही हैं फुप्पो? अलीना ने बेयकीनी से सवाल किया था। नहीं, बस बहुत दिनों बाद हमारी गुस्से वाली अलीना देखने को मिली है, बस इसीलिए। उन्होंने नरम मुस्कुराहट के साथ कहा था। हर कोई कहाँ बर्दाश्त करता है फुप्पो। वो तो बस अजान था जो मेरी हर जायज़ और नाजायज़ बात और गुस्सा खामोशी से बर्दाश्त कर लेता था, मगर मैंने कभी उसकी कदर ही नहीं की। अलीना ने गहरा सांस लेते हुए आज़दा लहजे में कहा था। गुज़री बातों पर अफसुर्दा होने से क्या होगा बेटा, गुज़िश्ता बातों को भूल जाओ। किंजा बेगम ने उसका मूड बहाल करने की कोशिश करते हुए कहा था। बातों को तो भूल सकती हूँ पप्पो, मगर अजान को भूलना मेरे इख्तियार में नहीं है। वो ख़ुद तो मर गया, मगर मेरे दिल में अपनी मोहब्बत ज़िंदा करके चला गया है पप्पो। अलीना ने नम आँखों के साथ किंजा बेगम की जानिब देखते हुए कहा। ये कैसी मोहब्बत है बेटा? किंजा बेगम को अलीना की बात की समझ नहीं आई थी। मालूम नहीं पप्पो, अलीना ने बेबसी से जवाब दिया। इस बात का जवाब तो उसके पास भी न था। कल से आहान की बात पर बरहम वो सब फरामोश कर बैठी थी। आज फिर अजान लाशारी उसकी यादों पर हमला आवर हुआ था। आने वाला वक्त उसे क्या दिखाने वाला था, वो इस सबसे अनजान थी। तुम दोनों के दरमियान कुछ हुआ है क्या? रात डिनर के बाद निहाल ने अजान से इस्तफसार किया। वो दोनों इस वक्त पूल साइड पर बैठे थे। कौन दोनों? जानते हुए भी अनजान बनना आजकल अजान लाशारी का पसंदीदा मशगला बन चुका था। तुम और अलीना, निहाल ने उन दोनों के नामों पर जोर देते हुए कहा। नहीं तो, चेहरे पर संजीदगी सजाए अजान ने जवाब दिया। मैं बच्चा तो नहीं हूँ अजान लाशारी, आपसे शायद 1 महीना ही छोटा हूँ। उसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि आप कुछ भी कहेंगे और मैं मान लूँगा। निहाल ने तंज़िया अंदाज में कहा तो अजान बस उसे देखता रह गया।
کیا سننا چاہتے ہو نہال؟ اذان نے سنجیدگی سے استفسار کیا۔ تم دونوں بس کزن نہیں ہو. There is something more between you guys. مجھے وہ جاننا ہے. نہال نے درست اندازہ لگایا تو اذان نے نظریں پھیر کر پول کے پانی پر ٹکا دیں. گزرے لمحوں کے مناظر پول کے شفاف پانی پر تیرنے لگے تھے. ایسا کیا ہوا ہے اذان؟ 2 سال قبل جب تم ہم تک پہنچے تھے نہال، جو بھی ہوا تھا وہ میں پہلے کہہ چکا ہوں. میرا تم لوگوں تک پہنچنا اور میری گزشتہ زندگی. اذان نے اس کی بات کاٹتے اپنی بات رکھی تھی. ان میں کہیں بھی علینا لاشانتی کے لیے وہ غصہ نہیں تھا اذان، جو میں پچھلے چند دنوں سے دیکھ رہا ہوں. یوں جیسے تم خود جان بوجھ کر اس کی ایگو کو ہرٹ کرنا چاہتے ہو. وہ اذان جس نے کبھی کسی سے تلخ بات نہیں کی، وہ اپنی ہی کزن کو لے کر اتنا تلخ کیوں ہے؟ نہال کے سوال نے اذان کو پھر لاجواب کیا تھا. بس ہماری بچپن سے کبھی بنی ہی نہیں. اذان نے کندھے اچکاتے ہوئے بات بنائی، ورنہ علینا لاشاری اس کے لیے کیا تھی وہ ان کا پورا خاندان جانتا تھا. بچپن کی جنگ تم لوگ اب جوانی میں لڑ رہے ہو؟ نہال نے سر جھٹک کر کہا، یوں جیسے وہ اذان کے اس جواب سے مطمئن نہیں ہوا تھا. میں نے پہلے بھی کہا تھا اذان کہ جھوٹ بولنا ہے یا دکھاوا کرنا ہے اچھے سے کرو، لیکن جواز کنونسنگ ہونا چاہیے. اذان، نہال نے اکساتے لہجے میں کہا تھا. ایسی نفرت کیسے کی جاتی ہے نہال جو دوسروں کو کنونسنگ لگے؟ مقابل کو بے عزت کر کے یا مقابل کی جان لے کر؟ میرے نزدیک تو نفرت تبھی کنونسنگ ہو سکتی ہے نا جب ہم اس انسان کو جان سے ہی مار ڈالیں جس سے ہم نفرت کرتے ہیں، کیونکہ آج تک ایسا ہی دیکھا ہے میں نے. اذان کا لہجہ پل میں بدلا تھا. وہ چہرہ جہاں کچھ دیر پہلے نرمی اور سنجیدگی تھی، اب اس چہرے کے تنے نقوش نہال کو حیران کر رہے تھے. اس نے بات جتنی سخت کی تھی اتنے ہی سخت تاثرات اس کے چہرے پر تھے. آنکھوں میں ٹپکتی لالی نہال کے لیے ایک نیا منظر تھا. کیا ہوا ہے اذان؟ نہال پریشان سا ہوتا تھوڑا آگے کو جھکا تھا. کچھ نہیں. وہ چہرہ جھکائے خود کو کمپوز کرنے لگا. آئی ایم سوری، مجھے لگا تم دونوں میں کوئی لڑائی یا ناراضگی چل رہی ہے. نہال نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا، ہمارے بیچ کچھ نہیں ہے، نہ لڑائی، نہ ناراضگی، نہ نفرت اور نہ محبت. آخری الفاظ اس نے دل میں کہے تھے، کیونکہ یہ بات وہ فقط اپنے دل کو ہی باور کروانا چاہتا تھا کہ وہ علینا لاشاری کے لیے کچھ محسوس نہیں کرتا. اپنی بات کے اختتام پر نہال کو لب کچلتا دیکھ کر اذان کو اپنے لہجے کی شدت کا اندازہ ہوا تھا. اینی وے چلو اندر، باہر ٹھنڈ ہو رہی ہے. نہال کا کندھا تھپک کر کہتا وہ داخلی دروازے کی جانب چلا گیا، جبکہ نہال وہیں بیٹھا اذان لاشاری کے ان بدلتے رویوں کو سوچنے لگا تھا جو پچھلے 1 ہفتے سے اس کے سامنے آ رہے تھے، اور ان کی وجہ تھی علینا لاشاری اور اس کی زندگی کا حوالہ. ایک نئی صبح میں جہاں لوگوں کے معمولات زندگی شروع ہو چکے تھے، وہیں عارض کمال خان نے کچھ معمول سے ہٹ کر کرنے کا سوچا تھا. اس سوچ کی تکمیل کے لیے اس نے صبح بریانی، کباب اور چند دوسری ڈشز کی فرمائش کر ڈالی تھی. رشید بابا کے ہمراہ کچن میں لگی زرمینہ کو عارض کی فرمائش تھوڑی عجیب لگی تھی. عموماً دن میں وہ کم ہی کھاتا تھا یا کوئی چھوٹی موٹی چیز کھا لیتا تھا، اور رات میں ہی ان کے لیے 3 کورس میل بنا کرتا تھا. مگر آج عارض کے دماغ میں نہ جانے کیا چل رہا تھا. کھانا بن گیا؟ وہ کوئی تیسری بار زرمینہ سے استفسار کر رہا تھا. بالآخر اب اسے مثبت جواب مل گیا تھا. جی لالا، بن گیا. زرمینہ چادر درست کرتی کہنے لگی. یار لالا مت بولا کرو، عجیب سی وائبس آتی ہیں، تم بھائی بول لیا کرو. عارض نے ہمیشہ کی طرح زرمینہ کو پھر سے لالا کہنے پر ٹوکا تھا. ہمارے ہاں تو سب ایسے ہی بلاتے ہیں، ہم بھی ایسے ہی بلائیں گے. زرمینہ نے بھی ہمیشہ والا جواب دیا تھا. کون سی فوجیں ہیں تمہارے ساتھ جو ہم کرتی رہتی ہو؟ عارض نے ہنس کر کہا تو زرمینہ منہ کے زاویے پنا کر رہ گئی. اچھا، اب یہ سارا کھانا اچھے سے برتنوں میں نکال دو اور ٹرے میں سجا دو. بالآخر عارض نے اپنے ارادے کو عملی جامہ پہنانے کا سوچا. عارض کی فرمائش پر زرمینہ نے ناسمجھی سے اسے دیکھا، جس پر عارض نے اسے آنکھیں دکھا کر جلدی کام کرنے کا حکم دیا. یہ رہا کھانا لالا. زرمینہ نے ساری ڈشز سلیقے سے برتنوں میں سجا کر عارض کے سامنے لیونگ روم کے ٹیبل پر رکھتے ہوئے کہا. زبردست. عارض نے کپڑا ہٹا کر ایک نظر ٹرے کو دیکھتے ہوئے زرمینہ کو سراہا تھا. ٹھیک ہے، اب تم جاؤ. عارض نے اسے جانے کا حکم دیا اور خود ٹرے تھامے اٹھ کھڑا ہوا. یہ کہاں لے کے جا رہے ہیں لالا؟ زرمینہ کے اندر کا تجسس جاگ گیا. وہ موم نے کہا تھا یہ کنزا آنٹی کے گھر دے آؤں. عارض نے سرسری سے لہجے میں کہہ کر باہر کی جانب قدم بڑھائے. عارض کی بات زرمینہ کو عجیب لگی تھی. پہلے خود کہہ کر اتنا کھانا بنوایا اور پھر وہ دینے بھی خود ہی چلا گیا.
عموماً جب عائزہ بیگم کچھ کنزا بیگم کو بھجوا دیں تو وہ دینے ہمیشہ زرمینہ کو ہی بھیجتی تھیں۔ وہ عارض کی حرکت کو سوچتی واپس کچن میں چلی گئی تھی۔ کل کی نسبت علینا کا موڈ کچھ بحال ہوا تھا اور اس کا غصہ بھی شانت ہو گیا تھا۔ ابھی وہ لیپ ٹاپ لیے صوفے پر بیٹھی بے فکری سے اپنا کام کر رہی تھی جب گھنٹی کی آواز پر وال کلاک پر نظر دوڑائیں جہاں 12:30 کا ٹائم ہو رہا تھا۔ کنزا بیگم تو اس وقت نہیں آتی تھیں اور یہاں ان کا ایسا کوئی جاننے والا بھی نہیں تھا۔ علینا کو حیرت ہوئی۔ مین ڈور میں بنے چھوٹے سے سوراخ سے دیکھا تو باہر کھڑی ہستی کو دیکھ کر اس سے حیرت تو ہوئی، مگر وہ دروازہ کھول کر سوالیہ نظروں سے اسے اور اس کے ہاتھ میں پکڑی ٹرے کو دیکھنے لگی تھی۔ ہیلو، یہ مام نے بھجوایا ہے، عارض نے دلچسپ مسکراہٹ چہرے پر سجائے ہوئے کہا اور آنکھوں سے ٹرے کی جانب اشارہ کرتے ٹرے علینا کی جانب بڑھا دی تھی۔ ہائے، علینا نے جواباً کہتے اس کے ہاتھ سے ٹرے تھام لیا اور اندر کی جانب بڑھ گئی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ لاشاری ہاؤس میں یہ سب کام ملازم کیا کرتے تھے اور وہاں اسے کبھی ایسی صورتحال کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا، مگر وہ جانتی تھی کہ کنزا بیگم کبھی خالی برتن واپس نہیں لوٹاتی تھیں۔ ٹرے کچن میں رکھ کر وہ لوٹی تو عارض ابھی بھی دروازے پر کھڑا تھا۔ علینا نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ برتن پھپھو خود بھجوا دیں گی، علینا نے اسے آگاہ کیا۔ اسے عجیب لگا تھا، پہلے وہ اتنے بڑے خاندان سے تعلق رکھتے ہوئے بھی خود یہاں کھانا دینے آتا ہے اور پھر مڈل کلاس گھرانوں کے لوگوں کی تنہا برتن کے خالی ہونے کا انتظار بھی کرتا ہے۔ علینا کے جواب پر عارض کو کچھ شرمندگی ہوئی۔ وہ جو علینا سے بات کرنے وہاں رکا ہوا تھا، علینا کو لگا وہ برتنوں کے انتظار میں ہے۔ نہیں، وہ میں تو بس پوچھنا چاہتا تھا کہ ادھیرا آپ ہی بتا رہی تھی کہ آپ نے ہماری کمپنی جوائن کی ہے۔ علینا کی سوالیہ نظروں کو اگنور کرتے عارض نے سوال کیا تھا۔ جی، سری سا جواب دے کر علینا اس کے لوٹ جانے کا انتظار کر رہی تھی تاکہ وہ دروازہ بند کر کے اپنا کام کر سکے، مگر یوں اس کے منہ پر دروازہ بند کرنا اسے عجیب لگا تھا۔ وہ پہلے والی بے مربت علینا ہوتی تو شاید ایسا ہی کرتی۔ کیسا لگا آپ کو آہن بھائی کے ساتھ کام کر کے؟ عارض نے بالآخر موضوع کی جانب آتے ہوئے استفسار کیا۔ اس کے لہجے میں ویسا ہی تجسس تھا جیسا ادھیرا اور نہال کے لہجے میں ہوا کرتا تھا۔ علینا کچھ دیر خاموشی سے اس لڑکے کو دیکھتی رہی جو اندازاً اسے 2-3 سال چھوٹا تھا۔ آپ کے بھائی کے ساتھ ابھی میں نے کام شروع نہیں کیا کیونکہ شاید ان کے پاس پروفیشنلزم اور وقت کی کمی ہے، علینا نے اپنے لفظوں پر زور دیتے ہوئے کہا تو عارض نے اپنے لبوں پر امڑ آنے والی بے ساختہ مسکراہٹ کو دبا دیا، مگر اسے یہ اندازہ ہو گیا کہ علینا ابھی تک اہان کمال کے نام میں چھپے اذان لاشاری سے نہیں ملی تھی، اسی لیے وہ اس کے بارے میں بے دھڑک اندازے لگا رہی تھی۔ ارے ایسا بالکل نہیں ہے، وہ کافی پروفیشنل ہے، بس تھوڑی موڈی ہیں، عارض نے علینا کو دیکھتے جواب دیا۔ علینا کو حیرت ہوئی تھی کہ علینا لاشاری سے زیادہ موڈی کون پیدا ہو گیا تھا۔ میرے ساتھ کام کرنے کے لیے انہیں اپنے موڈ اور ایٹیٹیوڈ کو قابو کرنا ہوگا، علینا نے 2 ٹوک جواب دیا تو عارض نے ابرو اچکاتے ہوئے متاثر کن اکھیوں سے اسے دیکھا۔ وہ بات ایسے کر رہی تھی جیسے وہ نہیں بلکہ سامنے والا اس کے پاس نوکری کرنے آیا ہے۔ عارض تو یہی سوچے جا رہا تھا کہ اذان ان باتوں کو سن کر کیا رد عمل دینے والا ہے۔ ویسے اگر آپ چاہیں تو یہ باتیں انہیں بتا سکتے ہیں، سنا ہے انہیں اپنی باتیں حرف بحرف لوگوں تک پہنچانا بے حد پسند ہے۔ میرے شوق بھی کچھ ایسے ہی ہیں، تو پیغام رسانی کا یہ سلسلہ چلتا رہے تو اچھا ہے، کیونکہ اب میں میٹنگ کے لیے ان کے پیچھے تو نہیں گھوم سکتی۔ علینا اہان کمال خان پر اپنا غصہ نکالنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑ رہی تھی۔ عارض تو اس کے اس انداز پر عش کر اٹھا تھا۔ آپ کو یہ جاب نہیں کرنی چاہیے تھی، بلکہ یہ تو کیا، آپ تو کوئی بھی جاب نہیں کر سکتی، عارض نے کچھ دیر پر سوچ نظروں سے علینا کو دیکھتے ہوئے کہا تو علینا نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا۔ اس بات کا کیا مطلب؟ علینا نے ماتھے پر بل ڈالے سوال کیا۔ دیکھیں، صاف بات کرتا ہوں، یہ جو آپ کا انداز ہے، میرا مطلب جیسے آپ بات اگلے کے منہ پر مار دیتی ہیں، کون آپ کو برداشت کرے گا؟ میں جانتا ہوں کہ آپ لاشاریز کی بیٹی ہیں، مگر جس انسان کے ساتھ آپ کام کرنے والی ہیں وہ بھی بڑی توپ چیز ہے۔ ویسے ماننا پڑے گا کہ کمال خان کے خون میں وہ بال کہاں آتے ہیں جو بات بے بات لاشاریز کے خون میں ہیں۔ عارض نے بولنا شروع کیا تو بولتا چلا گیا۔ اس کی باتیں علینا کو کچھ شرمندہ کر گئیں، مگر اس کی آخری بات پر علینا نے غور نہیں کیا تھا۔ اس نے لاشاریز کا ذکر کیا تھا اور علینا کو لگا وہ فقط اس کے بارے میں بات کر رہا ہے۔ احساس ہونے پر عارض نے سنبھل کر خود کو کمپوز کیا۔ آپ مجھے اپنے بھائی کے سلسلے میں وارن کر رہے ہیں؟ علینا نے ابرو اٹھاتے جتلاتے ہوئے لہجے میں استفسار کیا۔ نہیں، میری ایسی مجال، میں تو بس آپ کے خیالات جاننا چاہتا تھا،
आरिज़ ने कंधे उचकाते लापरवाही से कहा और कुछ देर खामोश नज़रों से उसे देखे क्या। कौन कह सकता था कि ये वही लड़की है जिसे आरिज़ ने 2 बार कब्रिस्तान में रोते देखा था, फिर उस रात चर्च के बाहर और चंद बार मरी की सड़कों पर यादों में खोई, कभी तन्हा मुस्कुरा देती तो कभी आंखों की नमी को खुश करती दिखाई दी थी। जान लिए तो अब बेशक उन तक पहुंचा दीजिएगा। अलीना ने एक बार फिर अपने असली अखड़ अंदाज में कहा था। आप जैसी नज़र आती हैं वैसी हैं नहीं। आरिज़ जवाबन हैरान कुन बात कहकर अलीना के पेशानी पर पल लाने की वजह बना था। मतलब? अलीना ने कड़े तेवरों से उसे देखते सवाल किया तो आरिज़ झट संभल गया था। नहीं, कुछ नहीं, मैं चलता हूँ। आरिज़ संजीदा से लहजे में कहता वहाँ से चला गया। अलीना ने नासमझी से उस शख्स को जाते हुए देखा। वो उसकी बातों का मतलब समझ नहीं पाई थी। अगले रोज़ आरिज़ अपने किसी काम से शहर गया था। आयशा बेगम के पास कमाल खान रुके थे। अपने काम से फारिग होता वो इस्लामाबाद में वाक़ अपने घर आया था, जहाँ इस वक्त खामोशी का राज था। अधीरा अपनी फ्रेंड्स के साथ थी और वहीं रात रुकने वाली थी। निहाल उस वक्त लैपटॉप लिए लाउंज में ही बैठा था। अजान अलबत्ता कहीं नज़र नहीं आ रहा था और घर में केयर टेकर का काम करने वाली आसिया बी भी उन दिनों छुट्टियों पर थीं। हेलो ब्रो, यार तुम ना शादी वादी कर लो। बीवी होगी तो रात के इस पैर तुम्हें इन फिगर्स और कोटेशंस में ख़ुद को उलझाना नहीं पड़ेगा। आरिज़ ने भाई के गले लगते हुए कहा। सोच रहा हूँ कर ही लूँ, पर कोई पसंद भी तो आए। निहाल ने हल्के फुल्के अंदाज में कहा। अधीरा के साथ अच्छी अंडरस्टैंडिंग है तुम्हारी? आरिज़ ने आहिस्तगी से कहा तो निहाल ने चौंक कर उसे देखा और कुछ पल देखते रहने के बाद कहा, अगली बार ऐसी कोई बात अपनी ज़ुबान पर तो क्या, अपने जहन में भी मत लाना। निहाल ने एकदम संजीदा होते आरिज़ को वार्निंग देते हुए कहा तो वो खामोशी से उसे देखे गया। वो कभी आरिज़ से इस लहजे में नहीं बोला था। वो काबिल इज़्ज़त है मेरे लिए, निहाल ने नरम पड़ते हुए कहा। तो जो काबिल इज़्ज़त हो उसे ज़िंदगी में शामिल नहीं किया जा सकता क्या? आरिज़ ने तिनक कर एक और सवाल पूछा था। भाभी है वो मेरी। निहाल ने फिर से अपने अल्फाज पर जोर दिया। उसे आरिज़ के सवालों से उलझन होने लगी थी। वो इस नहज पर कभी भी सोच नहीं सकता था। भाभी नहीं, होने वाली भाभी थी और हो ना सकी। आरिज़ ने संजीदा तासुरात के साथ कहा था। तुम ऐसे क्यों हो आरिज़? वो बेबसी से उसे देखता रहा। क्योंकि मैं जानता हूँ कि माँ को अधीरा आप ही बहुत अजीज़ हैं। वो उन्हें अपने घर में बहू के रूप में देखना चाहती हैं। आरिज़ ने जवाबन कहा था। मगर वो अधीरा को आहन भाई की बीवी के रूप में देखना चाहती हैं। निहाल भी बहस पर उतर आया, जो कि मुमकिन नहीं है। आहन भाई अब इस दुनिया में नहीं है। लहजे में अफसरदगी समोए आरिज़ ने वो बात कही जो इन सब की तकलीफ़ का मौजब थी। माँ के नज़दीक आहन जिंदा है और अधीरा आज भी आहन की मंगेतर है। निहाल ने जवाब पेश किया तो आरिज़ नज़र चुरा गया। कब तक? एक ना एक दिन माँ को भी ये समझना पड़ेगा कि अजान भाई आहन नहीं है। आरिज़ ने कुछ सोचकर अपनी बात पर जोर दिया था। तब की तब देखी जाएगी। निहाल ने मौजू से जान छुड़वानी चाहिए थी। तुम तब इस सिलसिले में सोचोगे? आरिज़ अपनी बात पर कायम था और निहाल उसे कैसे समझाता कि अधीरा उसके लिए एक दोस्त, एक बहन और एक भाभी की तरह मुकद्दम थी। आज ये ख्याल आरिज़ के जहन में आया था तो कल को किसी और के जहन में भी आ जाता तो इस सबसे पहले ही उसे कुछ करना चाहिए था। जी तो जनाब, कैसी लगी आपको ये एपिसोड? उम्मीद है पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। जल्द मिलूंगी आपसे अगले एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।